एसएसपी अशरफ मार्थ कौन था और उसे कैसे कत्ल किया गया? एसएसपी अशरफ मार्थ का चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही और मौजूदा वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से क्या ताल्लुक़ था? अशरफ मार्थ के कत्ल की जिम्मेदारी किसने कबूल की और मौलाना आज़म तारिक का इस कत्ल में क्या किरदार था? आखिर मौलाना आज़म तारिक ने अशरफ मार्थ के कत्ल से सिर्फ एक रोज़ कबल उनसे मुलाकात क्यों की? एसएसपी अशरफ मार्थ के कत्ल के 3 मरकज़ी किरदारों का अंजाम क्या हुआ? नाजरीन, आप देख रहे हैं तारीख के चौराहे। चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। 6 मई 1997 ये मंगल का दिन था। सुबह 8:25 पर गुजरावाला में नए तैनात होने वाले एसएसपी के कोड नाम जहांगीर की मदद से उनके घर से इतला दी गई कि साहब दफ्तर के लिए रवाना हो रहे हैं। इस इतला से कबल 8:15 पर एक शख्स ने बराए रास्त एसएसपी के घर फ़ोन करके उनसे बात करने की ख्वाहिश जाहिर की। लाइन ऑपरेटर इसरार कर रहा था कि चूँकि साहब तैयारी कर रहे हैं, इसलिए जो कुछ भी कहना है उससे कह दिया जाए। मगर कॉल करने वाले रियाज नामी शख्स का इसरार था कि बात बहुत अहम और एसएसपी साहब की सिक्योरिटी से मुतल्लिक है, इसलिए वो ये बात खुद उनसे करेगा। लाइन ऑपरेटर ने एसएसपी साहब से पूछकर लाइन मिला दी। रियाज ने एसएसपी को बताया कि उन पर कातलाना हमले की तैयारी कर ली गई है और बहुत जल्द उन्हें निशाना बनाया जाएगा। रियाज और एसएसपी के दरमियान तकरीबन 5 मिनट तक गुफ्तगू जारी रही। चूँकि उस एसएसपी को इससे कबल भी कई ऐसे फ़ोन आते रहते और कभी कोई हमला ना होता, इसलिए उसने फ़ोन कॉल को ज़्यादा अहमियत ना दी और ठीक 8:30 बजे अपने घर से दफ्तर की जानिब निकले। दफ्तर जाने के लिए एसएसपी और उनका ड्राइवर अगली, जबकि 2 गनमैन तारिक और शकील गाड़ी की पिछली नशिस्त पर बैठे। एसएसपी साहब की गाड़ी जो ही गेट से बाहर निकली तो उनके एक गनमैन नासिर महमूद ने घर का गेट अंदर से बंद कर लिया। एसएसपी साहब के घर के सामने ही एक मोटे तने वाला शीशम का दरख्त था। इसी असना में अचानक दरख्त के पीछे से 2 नौजवान हाथों में कलाशनकोव पकड़े सामने आए। एसएसपी साहब को चंद मिनट पहले मौसूल होने वाली फ़ोन कॉल सच साबित हो रही थी। उन दोनों नौजवानों ने एसएसपी साहब की गाड़ी पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। एसएसपी के गनमैन तारिक और शकील ने जवाबी फायरिंग की। इसी दौरानिया में एसएसपी साहब गाड़ी से बाहर आए और ज़ख्मी हालत में घर जाने की कोशिश की, मगर आगे से दरवाज़ा बंद था। अचानक एसएसपी पर गोलियां बरसने लगीं। चंद सेकंड्स के अंदर वो ज़मीन पर गिर चुके थे। फायरिंग करने वाले एक गाड़ी में बैठकर फरार हुए तो घर के अंदर मौजूद गनमैन नासिर महमूद बाहर आया और देखा कि एसएसपी साहब ज़मीन पर गिरे हुए हैं। उसने हाथ लगाकर चेक किया तो अभी तक एसएसपी साहब जिंदा थे। उन्हें फ़ौरन अस्पताल पहुंचाने की कोशिश की गई, मगर वो उस दौरान खालिक के हकीकी से जा मिले। नाजरीन, इस तरह ड्रामाई अंदाज में कत्ल होने वाले ये एसएसपी चौधरी अशरफ मार्थ थे। चौधरी अशरफ मार्थ उस वक्त पंजाब में पुलिस डिपार्टमेंट के ताकतवर तरीन अफसर थे, जो सीनियर सियासतदान और उस वक्त के वज़ीर दाखिला चौधरी शुजात हुसैन के हमज़ुल्फ़ और साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही के बहनोई थे।
ناظرین، یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ ایس ایس پی چودھری اشرف مارت موجودہ وزیر داخلہ محسن نقوی کے سسر تھے۔ ناظرین، اب آتے ہیں اس سوال کی جانب کہ آخر اتنے طاقتور پولیس افیسر کو قتل کس نے کروایا؟ سینئر صحافی ابو شراز کی 7 روزہ زندگی میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ اشرف مارت کے بعد کون کے مطابق ایس ایس پی اشرف مارت پر حملے کی ذمہ داری مبینہ طور پر لشکر جنگوی کے سربراہ ریاض بصرہ نے قبول کی تھی۔ ریاض بصرہ نے ایک بیان میں کہا کہ اشرف مارت کو ہلاک کر کے ہمارا انتقام پورا ہو گیا۔ اس نے مزید کہا کہ آئندہ بھی اگر کسی نے ہم سے زیادتی کی اور خلفائے راشدین کے خلاف دشنام ترازی کرنے والوں کو تحفظ مہیا کیا تو اسے بھی زندہ نہیں چھوڑا جائے گا۔ ناظرین، اس زمانے میں سپاہ صحابہ کے مولانا اعظم طارق کی حفاظت حکومت کے لیے ایک مسئلہ بنی ہوئی تھی۔ اس لیے اعظم طارق کو سختی سے کہا گیا تھا کہ وہ کسی بھی علاقے میں آنے جانے سے قبل پولیس اور سیکیورٹی اداروں کو آگاہ کیا کریں۔ مگر یہاں یہ بات حیران کن تھی کہ اشرف مارت کے قتل ہونے سے صرف ایک دن پہلے اعظم طارق بغیر کسی ادارے کو آگاہ کیے خود گجرانوالہ پہنچے اور ایس ایس پی اشرف مارت کی کوٹھی میں ان سے آدھے گھنٹے کی ملاقات کی۔ یہی وجہ ہے کہ مولانا اعظم طارق جب 6 مئی کو گجرانوالہ سے لاہور پہنچے تو انہیں بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ابو شراز کی رپورٹ کے مطابق خیال تھا کہ چودھری اشرف مارت کے قتل میں اعظم طارق کا بھی ہاتھ ہو سکتا ہے، مگر ناظرین، اس قتل کیس میں اس وقت زیادہ شکوک و شبہات نہ رہی جب خود لشکر جنگوی نے حملے کی ذمہ داری قبول کی۔ ناظرین، اب آتے ہیں اس قتل کیس کے آخری سوال کی جانب کہ آخر لشکر جنگوی اور سپاہ صحابہ جیسی تنظیموں نے یہ قدم کیوں اٹھایا؟ صحافی ابو شراز کی ایک اور رپورٹ اشرف مارت کے قتل کے پیچھے کون ہے کے مطابق کہانی کچھ یوں ہے کہ ستمبر 1996 میں ملتان کی ایک مسجد پر دہشت گردوں نے حملہ کر کے 20 افراد کو مار دیا تھا۔ تب چودھری اشرف مارت ملتان میں تعینات تھے۔ اشرف مارت نے حملہ آوروں میں سے بعض کو گرفتار کر کے دفعہ 302 کے تحت مقدمات قائم کروا دیے۔ اس پر لشکر جنگوی کے ملک اسحاق نے اشرف مارت کو فون کیا اور کہا ایف آئی آر میں لکھے گئے بعض نوجوان بالکل بے قصور ہیں۔ اس نے کہا اہل تشیع کو قتل کرنا ہمارے نزدیک ثواب کا کام ہے۔ ناظرین، اس کے بعد جب ملتان میں ایرانی کلچرل سینٹر پر حملہ ہوا تو اشرف مارت نے پھر کئی ایسے لوگوں کو گرفتار کیا جن کے تعلقات انہی تنظیموں سے تھے۔ یوں چودھری اشرف مارت کو ملتان میں بھی دھمکیاں ملنا شروع ہو گئی تھیں اور گجرانوالہ آنے کے بعد ان کے قتل تک یہ سلسلہ بند نہ ہوا۔ ناظرین، چودھری اشرف مارت کے قتل کیس میں 3 مرکزی کردار ریاض بصرہ، مولانا اعظم طارق اور ملک اسحاق تھے۔ ان میں سے مولانا اعظم طارق اور ملک اسحاق کو وقتی طور پر گرفتار بھی کیا گیا۔ ان کے ساتھ ساتھ لشکر جنگوی کے ابو بکر، عزیز عرف چھوٹا عثمان، غلام رسول شاہ اور حافظ عبدالحق کی گرفتاری بھی عمل میں آئی۔ ڈان نیوز کی ایک رپورٹ کے مطابق 21 مئی 2000 کو انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج چودھری محمد شفیق نے ابو بکر اور غلام رسول شاہ کو سزائے موت سنائی۔
ناظرین، اگرچہ لشکر جنگوی کے سربراہ ریاض بصرہ نے خود اس قتل کی ذمہ داری قبول کی تھی، مگر اس کے باوجود 20 مئی 2010 کو انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج رانا نثار احمد نے لشکر جنگوی کے ابو بکر عزیز عرف چھوٹا عثمان، غلام رسول شاہ اور حافظ عبدالحق کو ناکافی شہادتوں کی بنیاد پر رہا کر دیا۔ ناظرین، یہاں قدرت کا انتقام دیکھیے کہ اشرف مارت قتل کیس کے تینوں مرکزی کردار بعد ازاں خود بھی قتل ہوئے، یعنی ریاض بصرہ 14 مئی 2002 کو پولیس مقابلے میں مارا گیا، جبکہ مولانا اعظم طارق کو نامعلوم افراد نے 4 اکتوبر 2003 کو اسلام آباد کے قریب موٹر وے پر ہلاک کر دیا، اور ملک اسحاق بھی 29 جولائی 2015 کو مظفر گڑھ میں ایک پولیس مقابلے میں قتل ہو گیا۔ ناظرین، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل سے جڑے رہیں، اور ہماری معلومات کو مزید بہتر بنانے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔